ابھی بزین آپ سے کہہ رہی تھی تمہیں جرم کیوں بازار آئی، ابھی بزین آپ سے کہہ رہی تھی تمہیں جرم کیوں بازار آئی، نواسی نبی کی زینا تو تھی نواسی نبی کی زینا، یہ بات امت نے کیوں بلائی، ابھی بزین آپ سے کہہ رہی تھی تمہیں جرم کیوں بازار آئی، بازار آنے کا کیا سبب ہے، تجھ پہ ناز آئے کل خدائی، ابھی بزین آپ سے کہہ رہی تھی تو بے جرم کیوں بازار آئی، کہا بازار آئی، آپ سے کہہ رہی تھی تمہیں جرم کیوں بازار آئی۔